Thank you.
تمام فائٹرز اس فائٹ کو غور سے دیکھیں کوئی فاول بیچ میں نہیں کھیلا جا رہا بہترین ٹیکنیکل طریقے سے فائٹ ہو رہی ہے پوائنٹ ڈاؤن مواچی کی بہترین کمبینیشن جب کوئی فائٹر امپائر فائٹ روکے یا میں بولے اس کے بعد فائٹر پر اٹیک لینا یہ بھی فاول ہے لہٰذا اس چیز سے بھی احتیاط کریں یا اسٹوڈنٹ گر گیا اس پر اٹیک لینا یہ بھی فاول ہے نیکسٹ فائٹ کے لیے مجیب اور محمد یونس تیار ہو جاؤ پنچ کی گرے گا پورے شاہ پنچ پنچ
ثرڈ اور آخری فائنل راؤنڈ میں ٹیکنیکل فائٹ اور پاور کے جس کے استعمال ہوگا سپیڈ کا استعمال ہوگا وہ فائٹر جیتے گا ٹیکنیکس پاور اینڈ سپیڈ یہ تین چیزیں چیک کی جائیں گی اگرچہ امپائر نے یہ ڈرا کیا تھا مین ریفری نے اپنا ورڈ میں دے کے آقا کو فائٹ جتوائی لیکن جو ہمارے چیف صاحب ہیں ان کے اندازے کے مطابق یہ فائٹ برابر تھی لہٰذا ویٹ کے ذریعے سے اب فیصلہ کیا جائے گا ہمارے سپریم جج دونوں کے ویٹ میں بھی صرف آدھا کلو کا فرق ہے لہذا سپریم جج کے فیصلے کے مطابق ان کو ایک منٹ مزید دیا جائے تاکہ واضح طور پر ان میں فیصلہ ہو سکے دو منٹ کا راؤنڈ ہوگا دو منٹ تمام کانے ججز سے ریکویسٹ ہے کہ ذرا باریکی سے چیک کریں ٹیکنیکل فائٹ دو منٹ کی فائٹ ہوگی بلال صاحب کی طرف سے ہدایات کہ اچھے ٹیکنیکس استعمال کریں پاور استعمال کریں اپنا اسٹیمنا کا مظاہرہ کریں سپیڈ پاور اینڈ ٹیکنیک ان کا قریشا Thank you.
Fight, technique, stamina, and power. Shabash, well done. Both better in fight. ये एक्चुअली एक्स्ट्रा टाइम इसलिए दिया गया था दो मिनट के इसमें जो स्टेमिना लूज करेगा तो